फरमाया अन नवास इब्न समआन रदियल्लाहु अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल अल बिर्रु हुस्नुल खुलुक़ि वल इस्मु मा हाका फी सदरिक व करहत अन यत्तलिअ अलैहि नास रवाहु मुस्लिम वअन वाबिसत इब्न मअबद रदियल्लाहु अन्हु क़ाल अतैतु रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ाल जिअत तस्अलु अनिल बिर्र क़ुल्तु नअम फ़क़ाल इस्तफ्ति क़ल्बक अल बिर्रु मत्मअन्नत इलैहि नफ्स वत्मअन्न इलैहि क़ल्ब वल इस्मु मा हाका फी नफ्सिक वतरद्दद फी सद्र वइन अफ्ताक अन्नास अफ्तौक हदीथुन हसनुन रवैनाहु फी मुस्नदै अल इमामैन अहमद इब्न हम्बल व दारिमी बि इस्नादिन हसन। अच्छा देखें, इसमें दो हदीसें जो हैं वो इकट्ठी कर दी हैं। पहली जो हदीस है वो यहाँ तक है और ये हदीस जो है वो मुस्लिम रहमहुल्लाह ने अपनी किताब के अंदर जिक्र की है। दूसरी हदीस जो है वो यहाँ से शुरू हो रही है और यहाँ तक है, और ये जो हदीस है वो मुस्नद इमाम अहमद के अंदर भी जिक्र है और मुस्नद अद-दारमी की एक हदीस की और किताब है उसके अंदर भी जिक्र है। दोनों अहादीस को एक ही जगह पर जिक्र क्यों किया? क्योंकि दोनों का जो मजमून है, सब्जेक्ट है, वो मिलता जुलता है। तो फरमाया कि नवास बिन समान रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल बिर्रु, बिर कहते हैं खैर को या नेकी को, और ऐसी नेकी को या ऐसे खैर को जो बहुत ज्यादा खैर हो, खैर कसीर को अलबिर कहते हैं। तो अलबिर्रु हुस्नुल खुलुकी कि अच्छी, यानी कि सबसे बड़ी खैर क्या है? वो अच्छे अखलाक हैं। तो अच्छे अखलाक से क्या मुराद हैं? अच्छे अखलाक से मुराद दो तरह के अखलाक हो सकते हैं। वो अखलाक जो अल्लाह ताला की निस्बत के साथ हों और वो अखलाक जो लोगों की निस्बत के मुतालिक हों। अल्लाह ताला की निस्बत के मुतालिक अच्छे अखलाक क्या हो सकते हैं कि अपने आप को यानी खुश रखना अल्लाह ताला के अहकामात पर, राज़ी रखना कि अल्लाह ताला ने 5 वक़्त की नमाज फ़र्ज़ की है, रमज़ान के रोज़े रखे हैं, साहिब निसाब पर ज़कात और हज रखा है। इन अहकामात को बड़े ही शरह सदर के साथ और खुले दिल के साथ कबूल करना और इंबिसात के साथ लेना, ये अच्छे अखलाक हैं। फिर इसी के साथ साथ अल्लाह ताला ने जो हमारी किस्मत में, हमारी तकदीर में जो वाक़यात लिख दिए हैं, खुशी है या गमी है या मसाइब हैं, अगर वो पहुँच जाएँ तो उन पर सब्र करना और यही कहना कि ये मेरे अल्लाह की मर्ज़ी है और उनको हँसी खुशी लेना, ये अल्लाह ताला की ज़ात के मुतालिक अच्छे अखलाक हैं। और लोगों के मुतालिक अच्छे अखलाक क्या हैं? वो हमने एक पहली हदीस में पढ़ा था कि अगर हम 3 बातें अपने अंदर इकट्ठी कर लेंगे तो क्या हो जाएगा? अच्छे अखलाक पूरे हो जाएंगे। पहली बात थी बज़्लुन नदा, कि लोगों पर खर्च करना, लोगों को देना, लोगों को अता करना। अब इसके अंदर माल भी हो सकता है कि अगर आप साहिब माल हैं तो लोगों की माल के साथ मदद करना। लेकिन अगर माल नहीं है, अल्लाह ताला ने आपको कोई स्किल दी है, अल्लाह ताला ने आपको कोई महारत दी है, उस महारत के ज़रिए, उस स्किल के ज़रिए लोगों की मदद करना, लोगों को सिखाना। इसके अलावा अगर अल्लाह ताला ने आपको कोई मनसब दिया है, कोई ओहदा दिया है, तो जायज़ तरीके से लोगों की उस ओहदे से और उस मनसब के ज़रिए से मदद करना। यानी जो भी चीज़ अल्लाह ने दी है, माल दिया है, कोई स्किल दी है, कोई ओहदा दिया है, लोगों की उसके ज़रिए मदद करना, ये है अच्छे अखलाक की पहली सीढ़ी। दूसरी चीज़ ये है वक़फ़ुल अज़ा, कि अपने हाथ से, अपने ज़ुबान से, अपने जिस्म से किसी को तकलीफ़ नहीं देना, ना किसी को जिस्मानी तकलीफ़ देना और ना किसी को ज़हनी, नफ़्सी किसी किस्म की तकलीफ़ ना देना, ये दूसरी सीढ़ी है। तीसरी सीढ़ी ये है कि अगर लोगों की तरफ से आपको कोई तकलीफ़ पहुँच जाए, उस पर सब्र करना। अगर हम ये 3 बातें जो हैं वो अपने अंदर पैदा कर लेंगे, तो हम अच्छे अखलाक वाले बन जाएँगे। और ये है मुराद अल-बिर। और इससे मुराद जो है, ये बिर जो है ये हर तरह की नेकी है। लेकिन कुछ अहादीस में बिर जो है वो वालिदैन की खिदमत को भी कहा गया है। इसी तरह वालिदैन पर एहसान करना, अपने माल के ज़रिए से, बदन के ज़रिए से, अपने ओहदों के ज़रिए से लोगों पर एहसान करना, ये क्या है? बिर है। इसके बाद आता है इस्म।
اسم بر جو ہے وہ کہتے ہیں نیکی کو، خیر کو، اور اسم جو ہے اس کا اپوزٹ ہے، اسم کہتے ہیں گناہ کو. اور اسم کسے کہتے ہیں؟ ما حاک فی صدرک، حاکہ کہتے ہیں کھڑکنا، جسے کہتے ہیں کہ میرے دل میں ایک بات کھڑک رہی ہے، میرے دل میں ایک تردد پیدا ہو رہا ہے، مجھے ایک بات پریشان کر رہی ہے. اور گناہ وہ ہے ما حاک فی صدرک، کہ جو تمہارے دل کے اندر تڑپ پیدا کرے، تمہیں پریشانی کے اندر ڈال دے، تمہیں ایک طرح کی تذبذب کے اندر ڈال دے. یہ کیا ہے؟ یہ برائی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ہمیں ایک طرح کا ٹیسٹ بتا رہے ہیں کہ اگر دیکھنا ہو کہ یہ کام جو ہے یہ اچھا ہے یا برا ہے، تو اپنے دل کو اس کے پہلے دیکھ لو کہ اگر دل مطمئن ہے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر دل جو ہے وہ مطمئن نہیں ہے، وہ پھڑپھڑا رہا ہے، پریشان ہو رہا ہے، تو پھر کیا ہے؟ الاثم، یہ پھر گناہ ہے. پھر فرمایا وَكَرِهْتَ، اور تمہیں اچھا نہ لگے، تم اس کراہت محسوس کرو، ان یطلع علیہ الناس، کہ لوگوں کو اس کے بارے میں پتہ چلے. یہ دو نشانیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہیں کہ اگر دیکھنا ہو کہ یہ کام گناہ ہے تو دو باتیں ہوں گی. پہلی بات یہ ہوگی کہ دل تمہارا پریشان ہوگا، دوسری بات یہ ہوگی کہ تم ناپسند کرو گے کیونکہ کہیں لوگوں کو اس کا پتہ نہ چل جائے. تو اگر یہ دو باتیں ہیں تو کیا ہوگا؟ یہ گناہ ہے. لیکن یہ دو باتیں اس آدمی کے لیے ہے جس کا دل جو ہے وہ صاف ہے، جس کا دل کیا ہے؟ صاف ہے، پاک ہے. کیونکہ بعض اوقات لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ جتنا مرضی گناہ کرتے جائیں، ان کا ضمیر ان کو ملامت نہیں کرتا، ان کا دل ان کو ملامت نہیں کرتا. تو یہ جو ایک نسخہ ہے یہ ان لوگوں کے لیے نہیں ہے. یہ نسخہ ان لوگوں کے لیے ہے جن کے دل دو چیزوں سے پاک ہیں، ایک شبہات سے پاک ہیں اور ایک شہوات سے پاک ہیں. یہ ان لوگوں کے لیے یہ نسخہ ہے. اب دیکھیں، یہ دو چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دی کہ نیکی یہ ہے، برائی یہ ہے. گویا پورے کے پورے دین کا خلاصہ بتا دیا دو لائنوں کے اندر. اور ہم نے جب یہ کتاب شروع کی تھی تو ہم نے یہ بتایا تھا کہ اس کتاب کی خوبی یہ ہے کہ مؤلف نے، کتاب کے جمع کرنے والے نے، وہ احادیث جمع کی ہیں جو کہ معانی کے اندر اور عبارتوں کے اندر چھوٹی ہیں، لیکن معانی کے اعتبار سے اس کے اندر سمندر ہیں. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جوامع الکلم دیے گئے ہیں، تو دو باتوں کے اندر، دو لائنوں کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے کے پورے دین کو بیان کر دیا کہ البر حسن الخلق، نیکی کیا ہے کہ اچھے اخلاق ہوں، اور گناہ کیا ہے؟ ما حاک فی صدرک، جو تمہارے دل کے اندر کھڑکے، وکرہت ان یطلع علیہ الناس، اور تم کراہت محسوس کرو کہ کہیں لوگوں کو اس کے بارے میں پتہ نہ چل جائے. یہ حدیث تو امام مسلم رحمہ اللہ نے روایت کی ہے. پھر فرمایا، پھر ایک اور حدیث ہے، وعن وابصۃ بن معبد، وابصۃ بن معبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، قال، وہ ارشاد فرماتے ہیں، اتیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا. فقال، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جئت تسألو، کہ تم آئے ہو پوچھنے، عن البر، نیکی کے بارے میں. قلت، میں نے عرض کیا، نعم، جی ہاں، اے اللہ کے نبی، میں کیا ہوں؟ میں نیکی کے بارے میں ہی پوچھنے کے لیے آیا ہوں. قال، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، استفتی قلبک، اپنے دل سے پوچھو، اپنے دل سے پوچھو. پھر فرمایا، البر، نیکی وہ ہے، مطمئنت الیہ نفس، کہ جس کو کر کے نفس مطمئن ہو جائے، وطمئن الیہ القلب، اور جس کو کر کے کیا ہے؟ دل جو ہے وہ مطمئن ہو جائے. پھر فرمایا، والاثم، اور گناہ وہ ہے، ما حاک فی نفسک، جو تمہارے دل کے اندر کھڑکے، جب تم اس کو کر لو تو تم پریشان ہو جاؤ، جب تم کر لو تو تمہارا نفس تمہیں ملامت کرے کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے. وتردد فی صدرک، فی الصدر، اور تمہارے دل کے اندر کیا ہے؟ تردد پیدا ہو جائے کہ پتہ نہیں کرنا چاہیے تھا کہ نہیں کرنا چاہیے تھا. وَإِنْ أَفْتَاكَ النَّاسُ وَأَفْتَوْكَ، کہ حالانکہ اگر تم لوگوں سے پوچھو گے کہ یار یہ کام کرنا چاہیے تھا یا نہیں کرنا چاہیے تھا، تو لوگ تو کہیں گے کہ کوئی مسئلہ نہیں، یہ کام ٹھیک کیا تم نے. تو لوگوں کی طرف توجہ مت کرو، اپنے دل کی سنو کہ تمہارا دل کیا کہہ رہا ہے، تمہارا جو ہے دل کیا کہہ رہا ہے، لوگوں کی باتوں کی طرف نہ جاؤ. تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک طریقہ بتلایا ہے کہ ہم کس طرح جو ہیں
پہچان سکتے ہیں کہ نیکی کی ہے یا برائی کی ہے، اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنے دل کی طرف رجوع کریں، اپنے ضمیر کی طرف رجوع کریں کہ ہمارا ضمیر کیا کہتا ہے۔ لیکن اس حدیث کو عرض کرنے کے بعد میں عرض کر دوں کہ یہ حدیث ان لوگوں کے بارے میں ہے جن کا دل جو ہے وہ شبہات سے پاک ہے، شہوات سے پاک ہے۔ اگر دل جو ہے وہ شبہات سے پاک نہیں ہے، شہوات سے پاک نہیں ہے، تو پھر یہ جذبہ، یہ دل جو ہے کبھی ملامت نہیں کرے گا۔ آدمی گناہ کے اندر دنستا ہی چلا جائے گا اور اس کا دل اس کو ذرا بھی ملامت نہیں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائی۔ بھائیوں کے پاس کوئی سوال ہے تو پوچھ سکتے ہیں۔ بھائیوں کے پاس کوئی سوال ہے تو پوچھ سکتے ہیں۔